الحمد لله وحده نصر عبده أنجز وعده وهزم الأحزاب وحده. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده ولا رسول بعده ولا كتاب بعد كتابه ولا شريعة بعد شريعته ولا أمة بعد أمته سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وكل من تبعهم بإحسان بعده. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. حضرات علماء کرام، زعماء ملت اور اہل فکر و نظر اور حاضرین مجلس، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چند دن کی یہ فضائی، بری اور بحری جنگ جس نے دنیا کو حیرت زدہ کر دیا ہے، اس لیے کہ بھارت پاکستان کے مقابلے میں رقبے میں 4 گنا، آبادی میں 6 گنا، مسلح افواج کے اعتبار سے دگنے سے زائد، حربی سامان کے اعتبار سے دگنے سے زائد، اور ان کا دفاعی بجٹ ہمارے کل قومی بجٹ سے زیادہ، ہمارے دفاعی بجٹ سے 10 گنا. اس کے باوجود ہمارے شاہینوں نے، مسلح افواج کے جوانوں نے جو بے مثال کارنامہ انجام دیا، ہم ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، خراج عقیدت پیش کرتے ہیں، انہیں سلام کرتے ہیں، اور جن ماؤں کی گود میں انہوں نے پرورش پائی ہے ان ماؤں کو بھی سلام کرتے ہیں. عزیزان گرامی، ہم مسلح افواج کی قیادت کو بری افواج کے سپہ سالار، فضائی افواج کے سپہ سالار اور بحری افواج کے سپہ سالار ان کی قیادت پر، صلابت پر، عزیمت پر، استقامت پر، قوت ایمانی اور جرأت و شجاعت پر ان کو سلام کرتے ہیں. اور ہر جوان، ہر فضائی پائلٹ اور ہر بحری ملاح، رینک اینڈ فائل، سب کو ہم سلام کرتے ہیں اور یقین دلاتے ہیں کہ الحمدللہ پوری دینی قوتیں اور پوری قوم ان کے ساتھ ہے، شانہ بشانہ ہے، قدم بقدم ہے، مرحلہ بمرحلہ ہے، اور انشاءاللہ ہمیشہ رہیں گے. میں میڈیا سے اپیل کرتا ہوں کہ میرا پیغام ہندوستان کے عوام تک بلا امتیاز مذہب پہنچایا جائے کہ پاکستان کے عوام کو ہندوستان کے عوام کے ساتھ مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ ایک ایسے شخص نے پیدا کیا، نریندر سنگھ مودی نے، کہ جس کے اندر فرعونیت آئی، جو راشٹریہ سیوک سنگھ اور ہندو وشوا پریشد کے نظریات کا حامل ہے، کہ آج ایسے عالم میں کہ یورپین یونین کے 27 ممالک ایک کامن مارکیٹ بن چکے ہیں، ان کے درمیان ویزا، کسٹم ختم ہو چکا ہے. شنگن کے 29 یورپین ممالک یکجان ہو چکے ہیں کہ ایک ملک ویزا دے تو 29 ممالک میں وہ بندہ بغیر کسی رکاوٹ کے جا سکتا ہے. آج
यूरोपियन यूनियन है, अफ्रीकन यूनियन है, अरब लीग है और गल्फ कोऑपरेटिव काउंसिल है। ममालिक आपस में ताउन कर रहे हैं, लेकिन मोदी ने इस खित्ते को अजाब में मुब्तला कर रखा है। वो इस इलाके का डॉन बनना चाहता है, इस खित्ते के अवाम को चैन से नहीं रहना देना चाहता, और उसने एक नफ़रत का और बुग़्ज़ का एक माहौल पैदा कर रखा है, जिसकी वजह से ये पूरा खित्ता मसाइल का शिकार है। और ये वाहिद मुल्क है कि चारों तरफ सरहदों के साथ जो ममालिक हैं उनके साथ हिंदुस्तान के ताल्लुकात, भारत के ताल्लुकात सही नहीं हैं। इसलिए हम चाहते हैं कि भारत के अवाम अपने मुल्क में अमन के साथ रहें, पाकिस्तान के अवाम अमन के साथ रहें। कश्मीर के मसले को खुद हिंदुस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा में जाकर जो पैमान दिया था, उसके मुताबिक पुरअमन तरीक़े से मुज़ाकरात के ज़रिए हल किया जाए और इस पूरे खित्ते को नफ़रत की आग में जलाने के बजाय पुरअमन बक़ाए बाहमी का माहौल पैदा किया जाए। इसलिए हम यहाँ एक मुस्बत पैगाम देने के लिए यहाँ आए हैं कि पाकिस्तान की दीनी क़ुव्वतें चाहती हैं कि हमारे गिरदो पेश में और हमारे खित्ते में और पूरे एशिया में अमन कायम हो, सलामती की फ़ज़ा कायम हो और सब लोग अपने अपने मुल्क में, अपने अपने ममालिक में अमन के साथ, आफ़ियत के साथ और सलामती के साथ रहें। इसी तरह मोदी ने बलूचिस्तान में और खैबर पख्तूनख्वा में जो एक जाल फैला रखा है जासूसी का और दहशतगर्दी को प्लांट करने का, इस फितने को ख़त्म किया जाए, इसका सद्दे बाब किया जाए तो तमाम तनाज़ुआत का मामला अमन से, मुज़ाकरात से और आफ़ियत से तय हो सकता है। चंद दिन की जंग ने ये पैगाम दिया है कि आप ताकत के ज़ौम में और फ़िरौनियत और नमरूदियत की नख़वत में और घमंड में आकर पाकिस्तान को न फना कर सकते हो, न ज़ेर कर सकते हो, न अपना ताबे बना सकते हो, बल्कि कुदरत ने ये दिखाया कि यहूद और हनूद दोनों की हरबी सलाहियतें इस चंद रोज़ा जंग में मौजूद थी। और यहूद के बनाए हुए जो ड्रोन थे उन्होंने हमारे मुल्क पर परवाज़ की, लेकिन पैगाम ये दिया गया कि अंग्रेज़ी में कहते हैं कि इट्स नॉट गन्स बट मैन बिहाइंड द गन्स, कि असले की अहमियत मुसल्लम है, लेकिन असले से भी ज़्यादा अहमियत उन अफराद की है कि जो असले को चलाते हैं, जो क़ुव्वत ईमानी से, जज्बे जिहाद से और हाजिर दिमागी से बर वक्त इक़दाम कर सकें। और पहली मर्तबा मग़रिब ने ये देखा कि जो इसराइल और भारत की सारी टेक्निक, बल्कि फ्रांस की टेक्निक यकजा हो चुकी थी। हमारे शाहीनों ने अपने स्किल, अपनी महारत, अपनी जुरत, अपनी जसारत और अपनी हाजिर दिमागी से उन सब को नाकाम कर दिया, उनके सारे इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम को जाम कर दिया। और कोई बईद नहीं कि अगर इस मोदी जैसी क़यादत से भारत के अवाम ने छुटकारा हासिल न किया तो एक दिन भारत पूरा जाम हो सकता है इंशाअल्लाह। इसलिए हम अमन चाहते हैं और हम जंग के ख़रीदार नहीं हैं, जंग हमारी तरजीह नहीं है, लेकिन हमारे आका व मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि वला ततमन्नो लिकाल अदुव्वे,
کہ دشمن سے ٹکرانے کی تمنا نہ کرو، لیکن فیضا لقی تم فثبتو، جب دشمن تم پر جنگ مسلط کر دے تو ڈٹے رہو، جمے رہو، ثابت قدم رہو۔ اور یہی قرآن نے فرمایا فیضا لقی تم فئتن فثبتو، جب تم مودی جیسے ایک بغض کے بھرے ہوئے گروہ سے تمہارا ٹکراؤ ہو جائے تو ثابت قدم رہو، اور ایسا سبق سکھاؤ کہ وہ ہفتوں تک ہوش میں نہ آئیں اور یہ جائزہ لیتے رہیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہو گیا ہے۔ تمہیں تکبر کی سزا ملی، نخوت کی سزا ملی، گھمنڈ کی سزا ملی، فرعونیت کی سزا ملی، اور پاکستانیوں کے لیے ہمارا پیغام یہ ہے کہ اس فتح پر سربسجود ہو جائیں، سراپا تشکر و امتنان بن جائیں، اور اللہ کی بارگاہ میں عجز و انکسار کا پیکر بن جائیں۔ کیوں کہ ساری صلاحیتیں اور سارے اسباب تب کام میں آتے ہیں جب مسبب الاسباب کی تائید اور نصرت شامل حال ہوتی ہے۔ اور پاکستان نے بھی دیکھ لیا، دنیا نے بھی دیکھ لیا، اور اس چند روزہ جنگ کے بارے میں دنیا کی یونیورسٹیوں میں ریسرچ کی جائے گی، تحقیق کی جائے گی، اسٹڈی کی جائے گی، مگر جواب یہی آئے گا کہ قوت ایمانی اور جذبہ جہاد سے بڑھ کر دنیا میں کوئی طاقت نہیں ہے۔ لہذا اللہ تبارک و تعالی ہماری مسلح افواج کو ہمیشہ ہمیشہ اپنی غیبی تائید اور نصرت سے سرفراز فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی پاکستان اور اہل پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ اور عالم اسلام کو پیغام ہے کہ آپ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہوں، اور ایک وقت آئے گا کہ پاکستان کی یہ طاقت آپ کی طاقت ہوگی، اور انشاءاللہ تعالی وہ وقت آئے گا کہ پاکستان پورے عالم اسلام کا محافظ، مدافع اور مجاہد بنے گا۔ اللہ تعالی اس عزم میں ہمیں اور ہماری مسلح افواج کو سرخرو فرمائے۔ اور آخری بات یہ کہ ہماری پاکستانی افواج نے میدان جنگ ہی میں شکست نہیں دی، بلکہ سفارتی میدان میں بھی تاریخ میں پہلی مرتبہ پاکستان نے انڈیا کو تنہا کر دیا، اور دنیا کی ساری اقوام نے تسلیم کیا کہ پاکستان حق پر ہے اور مودی باطل پر ہے، اور باطل مٹنے کے لیے آیا ہے اور انشاءاللہ مٹ کر رہے گا۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔